کوٹلا شاہ دے یا دور دراز جتنے سادات و مومنین بیٹھے ہو, موسم بڑا سونا تھی گئے, لوگ آدم خراب تھی گئے, میں آدم ٹھیک تھی گئے. تیرہ ذیلحج کو حیدر شاہ والتے مولا دی مجلس ہو سی جیندے جی ملک بھارتوں ملک بھارتوں مولا حسین بادشاہ دے مدا پڑھ سا تے 14-15 دی درمیانی شاہ بابا جی امام خانہ حسینی اللہ یا پھر عرفان کو اب مجلس دا اسی مولا دے دھیر سارے مدا کتاب فرمیسن تے گزارش عظیم مفکر عظیم دانشور ادیب شاعر مداح اہل بیت انتہائی قابل عزت قابل احترام جناب چودھری اجاز سنگھ جھنوی سے تشریف رکھ دین انتہائی یعنی ای ٹائم کلم اور ادب دی دنیا دے سرکار حجت علیہ السلام نے ذاکری شاعری دنیا دے کو چیف بنایا ہے. میں نہیں بنایا, سائیاں عطا کیتا ہے. اے بھائی انہیں واقعہ پڑھ دے پہنے ذوالفقار صاحب, مولا تیری حاضری قبول ہے. مولا جانتے صبح 7 تو گن کے ہن تک روحانیت روحانیت دے مجلس کوئی سادات مونے بناوٹ نہ پیا کرے گا. اے بھائی جان واقعہ پڑھ دے پیان دے او ملنگنی نے او سردار کو کیا کہے شیر فل بدی آگے سن تواری جاز بنا او ملنگنی نے آکھا کہ اے بد کردار تن تے دے دی سب پوشاک ستھری ہے. ملنگنی نے او کیا کہے او نجائز موزز کو اے بد کردار بابا وسیم شاہ جی تن تے دے دی سب پوشاک ستھری ہے مگر ایک بد نما دھبا تیری پگ وچ نظر آندا ہے. مگر ایک بد نما دھبا تیری مدحت شاہ میں میں صرف ایویں چھیڑ چھاڑ کرنا پیا استاد ان سارے بہت بڑے شاعر ہیں. مدحت شاہ میں گوہر رول دیے جاتے ہیں وہاں بھی تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں ہاتھ ماتم کے لیے قبر میں آزاد رہیں اس لیے بند کفن کھول دیے جاتے ہیں. جناب چودھری جاو سنگھ جھنوی صاحب میں مدے بانا گزارش کرے ساں تشریف گنا سن نویت بلند کر کے نعرہ حیدری عظیم عبادت صلوات سارے حضرات مالکان قرآن فرمے دن درود ایک دعا ہے اور ایسی دعا کہ جس نو مشرک بھی پڑھے پھر بھی قبول ہوں دی. بلند آواز نال صلوات سارے حضرات پڑھو. انتہائی معزز اور ذہین حضرات تشریف فرماؤ. درود ایک ایسی عبادت ہے اللہ بھی شریک ہوں دے. بلند آواز نال صلوات سارے حضرات پڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعات وفی کل ساعت ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و آئین حتی تسکنہو و رزاک تون و تمتعہو فیہا طویلا.
یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد علیہ السلام۔ میرا اللہ میری پہلی دعا یہ ہے کہ آخری حجت دا ظہور جلدی ہو۔ آمین آکھیا کرو۔ رائی موجود ہے جس دی رعیتاں، او مالک موجود ہے جس دے غلاماں۔ میرا مالک محمد و آل محمد دا واسطے ہی بانی مجلس بھٹا صاحب نو ہمیشہ آباد رکھ، رزق مال جان وچ برکت عطا فرما، عرضی و سماوی بلایات نو ہمیشہ محفوظ رکھ۔ اے جتنے عزادار پورا ان، ہر دعا زبان تے نہیں آ سکدی، تو ہر دل دے ہر راز تو واقف ہے۔ آمن والے جڑیاں دعاواں دل وچ لے کے آئے ان پوریاں کر۔ بیمار صحت یاب ہو، بے گناہ قیدی رہا ہو، مسافر خیر نال اپنی منزل تے پہنچن۔ ورلڈ وچ جتنے عزاداراں میرے ذمے دعائیں لائیں پوریاں کر۔ اس دعا تے ہر زبان آمین آکھے۔ گل سنو، جتنی عبادت کرو، کچھ بندے آمین نہیں آکھتے، کیوں نہیں آکھتے؟ جتنی عبادت کرو، عبادت دے بعد اگر دعا نہیں نہ منگ دے، اللہ عبادت منہ تے مار دے۔ خدا فرمائے دے تو میں اس قابل نہیں سمجھ دیا کہ میں دے سکتا؟ آمین آکھیا کرو۔ مالک پاک دے ظہور دی زیادہ تو زیادہ دعا منگیا کرو۔ اللہ میرا اس ابتلا دے دور وچ ہر شریف دی عزت محفوظ رکھے، اور دل دیاں آتھا گہرائیاں تو دعا کر رہے ہیں، سارے ہاں آمین آکھنے۔ اللہ دے نبی دی عزت دار دھی دے، اللہ میرا اپنے نبی دی عزت دار دھی دے خالی والن دا واسطے ہی، خالی نہ والا۔ ایک بزرگ سید بیمار ہیں گجرات تو، جسو کی تو، مالک انہاں نوں مکمل صحت اور طویل زندگی عطا فرمائے، تاکہ دعاواں شرف قبولیت حاصل کرن، قبولیت واسطے صلوات بلند آئیں۔ میرے تو پہلے معتبر شخصیات، بہرے ادب وچ غوطہ زن ہو کے ایک صلوات سارے پڑھو بلند آواز۔ آؤ جی، میرا بیٹا ہے علی عباس، ہے جی اجازت سرکار دا، مدہ خان اللہ زندگی دراز کرے، علی عباس عسکری صاحب میرا بیٹا ہے، مولا بہت بڑی عزت عطا کرن۔ میں کہہ کے میرے تو پہلے، آؤ بسم اللہ، عزادار آ رہے ہیں، بہرے ولایت وچ غوطہ زن ہو کے ولایت دے چمکتے ہوئے موتی چن چن کے خطبہ و دبا، جناب دی آغوش ذہن تک پہنچا گئے۔ بھائی جان، میں یہ لمحات معتبر ہیں، اعجاز جھنڈوی نو جنہ لمحات وچ دربار وچ حاضری درج کران دا موقع ملے، میں سارے تو چھوٹا ذاکرہ، بلکہ اس طرح ویکھو کہ ذاکر دے سامنے یہی حیثیت ہے جی میں ایک اپاہج ہونے۔ لیکن اعجاز جھنڈوی تاریخ، تحریر، قرآن، فرامین،
اور ولایت، اس چیز دا دامن کدی نہیں چھوڑیا، اور نہ ہی کدی میں بازاری زبان استعمال کیتی ہے۔ اس واسطے کہ یاد رکھو شیعہ قوم، تساں علی ان ولی اللہ پڑھے ہے، علی ان ولی اللہ سیانے بندے پڑھتے، ممبر اجازت نہیں دیندا غیر مہذب گفتگو کرن دی۔ میں غیر ذمہ دار بندہ نہیں، غیر مہذب گفتگو دی اے ممبر اجازت ہی نہیں دیندا۔ بسم اللہ، اے خالق ادب دا دربار ہے اور اے مجلس درس ہے، اتھوں بندے کچھ لے آنا دے نہیں۔ ٹھیک ہے، مثلاً اے بچے کی لے کے جان گے؟ میں بال نہیں کہ میں جذباتی گلہ ہواج تیر ماردا رہاں، میں تحریر یا تاریخ یا قرآن، ولایت، ادب، انہاں دا دامن بھائی جان کیوں نہیں چھوڑدا کہ میں دنیا دے نام نہاد اپنے طور تے بنے ہوئے عقاب جڑے نے، میں انہاں دا شکار نہ ہواں۔ یار مجلس حسین ہے، اتھوں بندے کچھ حاصل کرنا دے۔ یاد رکھو میں تو آکھاں کہ بس علی علی کرو، علی حکم دیتا ہے نا کہ نماز پڑھو، سارے بولو ہے۔ جڑا بندہ اپنے آپ آتا نا میں ولائی ہوں، میں پوری زندگی ولایت پڑھی ہے، اور میں اعجاز جھنوی قرآن دے وچوں آیات پڑھ پڑھ کے میں ولایت ثابت کر سکتا آپ۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میری بات یاد رکھو، ولائی دے واسطے ضروری ہے نمازی ہوئے، ماتمی حسین دا کہ وہ نمازی ہوئے۔ اگر ماتمی ہے نا بانی ہے، اگر آتے میں حسین دا ذاکرہ، او دے واسطے ضروری ہو نمازی ہوئے، اور چیلنج کر رہے ہیں بہت بڑا نمازی ہے تے ضروری ہے ماتمی ہوئے۔ اگر او ماتمی نہیں تے صرف نمازی ہے، نہ مسلے نال وفادار ہے نہ اللہ نال وفادار ہے۔ ہاتھ خالی ہو تو دانائی کا اظہار نہ کر، دانائی کا اظہار نہ کر، ایسی باتوں کا بڑے لوگ برا مانتے ہیں۔ سلامت رہو، سلامت، دو میں ہاتھ بلند ہو، حیدری جس سماعت تک میری آواز جا رہی ہے، جس سماعت تک میری آواز پہنچ رہی ہے، پروگرام یقیناً لائیو چل رہے ہیں۔ چلو جلدی سے ہم ایک بیج بو دیں، کیوں پرندے گھر بنانا چاہتے ہیں۔ سب تو بڑا جرم کیا ہے؟ توجہ، سب تو بڑا جرم ہے کہ وہ بات کرنا جدہ وجود ہی نہ ہوئے۔ آؤ مہک دے ذہنہ واسطے میں دو مصرے، بلکہ چار مصرے، بغض میں حسنین کے، بغض میں
عید آ رہی ہے نا, بغض میں حسنین کے کہتا ہے ہم سے موترس, بغض میں میرے شیعہ سنی بھائیو, بغض میں حسنین کے کہتا ہے ہم سے موترس, خلد میں درزی نہ تھے کپڑے کہاں سے آ گئے, سلامت رہو سلامت رہو. بغض میں حسنین کی کہتا ہے ہم سے موترس, خلد میں درزی نہ تھے کپڑے کہاں سے آ گئے, عرش سے دمبے کے آنے کو تو کہتا ہے بجا, جب نہ تھے درزی تو چرواہے کہاں سے آ گئے. بغض میں حسنین کے کہتا ہے ہم سے موترس, خلد میں درزی نہ تھے کپڑے کہاں سے آ گئے, عرش سے دمبے کے آنے کو تو کہتا ہے بجا, جب نہ تھے درزی تو چرواہے کہاں سے آ گئے. یہ گل کر رہا کبلا میں بوجھ تو نہیں بن رہا, تسا ویکھنا کہ لفظاں وچوں زعفرانی مہک کا شکار ہو گئی ہے, ابھر ابھر کے آئے گی اس میں حسین کی تصویر, ابھر کے آئے گی, آواز آ رہی ہے نا, ابھر کے آئے گی, ابھر کے آئے گی اس میں حسین کی تصویر, اگر نماز کا نقشہ بنا دیا جائے. کتنا بول سکتے ہو, حیدری وہ گل سنو, خیرات تقسیم ہو رہی ہے, یہ تو سائل دیا مقدر ہے, اگر نہ لے سکے تو اعجاز جھنڈوی تو کچھ نہیں کر سکتا ہے. کچھ لوگ جو خاموش ہیں یہ سوچ رہے ہیں سچ بولیں گے جب سچ کے ذرا دام بڑھیں گے. بندے خاموش ہیں, وہ خاموش تا نہیں کہ وہ جاہل ہیں. آؤ ذہین ذہنوں, علی تواڈے نصیب ہوئے, ولایت تواڈے نصیب ہوئے, ذہین ذہنہ واسطے, مہکتے ذہنہ واسطے, زندہ ذہنہ واسطے, ہاں زندہ سماعت واسطے, مولا دی قسم ہے دل سے جب بلائیں گے, روز دعا نہیں مانگتے لیکن میری گل یاد رکھو, دل سے جب بلائیں گے وہ ضرور آئیں گے. عادت نہیں, دل سے جب بلائیں گے وہ ضرور آئیں گے. میں سارے کی طرف ہو مالک پاک دی بارگاہ وچ دستِ ادب جوڑ کے میں ایک منت کرنا چاہنا, میں
دو لفظ استعمال کیتے ہیں، شاعری نو بہت بہتر جان دیو، بزم محفل، ایک جگہ تے میں استعمال کیتے ہیں، لو جی ذرا لطف لینا، بہت توجہ چاہنا، پھر مصطفیٰ کی بزم کسا کی، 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 محفل سجانے اب تو آ جائیے، لو بسم اللہ بھائی جان، محفل بزم، لو سر جی مزہ لینے، انتہائی توجہ چاہنا، پھر مصطفیٰ کی بزم کسا کی، پھر مصطفیٰ کی بزم کسا کی، پھر مصطفیٰ کی بزم کسا کی، محفل سجانے اب تو آ جائیے، ہاں محفل سجانے اب تو آ جائیے، پھر مرتضیٰ کی دست خدا کی، پھر مرتضیٰ کی دست خدا کی طاقت دکھانے اب تو آ جائیے، بولن کرو حیدری، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، میں بسم اللہ کرا، میں لکھ بار پڑھا، انتہائی توجہ چاہنا، پھر مرتضیٰ کے دست خدا کے، پھر مرتضیٰ کے دست خدا کی طاقت دکھانے اب تو آ جائیے، اب تو آ جائیے، قبلہ توزیع نہیں، میں شعر پڑھنے پے در پے اشعار، میں ولایت کس طریقے، ولایت امن دا پیغام ہے سر جی، انجی گل ہے نا، ولایت پیام امن ہے، بندیاں ضد بنائی ہے، اعجاز جھنڈوی چیلنج کر رہے، مولا تشریف لے آؤ، گزارش کر رہے ہیں، مولا تشریف لے آؤ، مولا اساں کیا ویکھنا چاہنے ہیں، جڑے ویلے تواڈی سواری آوے تساں قدم عزت، بلکہ زمین نو تواڈے قدم عزت بخشن، مولا تانوں آندا ہویا ٹردا ہویا ویکھ کے، کس طرح سارے تعظیم اٹھتے ہیں، اساں کیا ویکھنا چاہنے ہیں، اساں ویکھنا چاہنے ہیں، کس طرح سارے تعظیم اٹھتے ہیں، کس طرح سارے تعظیم اٹھتے ہیں، اور پیچھے سجدہ وہ اللہ کا کرتے ہیں، اور پیچھے لگانے اب تو آ جائیے، حیدری سر چاؤ، سر چاؤ، آؤ شاعری سن سکتے ہو نا جی، بابا جی ناراض نہیں ہونا، شاعری سن سکتے ہو، شاعری سننا چاہتے ہو، کلام سننا چاہتے ہو، آؤ
جڑے بے ساختہ بولنا چاہندے آو میں ولایت سناواں میں مولا دی بارگاہ دے وچ اعجاز جھنوی دا کلم علی عباس اپنی طرفوں تواڈی طرفوں تواڈی طرفوں تواڈی سارے دی طرفوں ایک ایک مومن دی طرفوں حسرت پیش کرے میرا کلم کیا اعجاز حق تیرا کربل میں دفتر ہو میری حسرت اعجاز حق لو جی اگلے مصرے واسطے توجہ توذینی توجہ چاہنا اعجاز حق تیرا کربل میں دفتر پھر کہو اعجاز حق تیرا کربل میں ہن توجہ دفتر کعبے میں دوبارہ خم والا سارے کیوں نہیں بول دے بولو توجہ چاہنا اعجاز حق تیرا کربل میں کعبے میں دوبارہ تم والا منظر جو ہے الہی کی وحدت کے منکر جو مصطفیٰ کی رسالت کے منکر اور ہے علی کی ولایت کے منکر تلوار لے کر ان ظالموں کی تلوار لے کر ان ظالموں کی گردن اڑانے اب تو آ جائیے آباد رہو مالک دے آمن دی دعا منگیا کرو مولا یاد کرتے نہیں جس دن تجھ کو اپنی نظروں میں ہی گر جاتے ہیں یاد کرتے نہیں جس دن تجھ کو اپنی نظروں میں ہی گر جاتے ہیں آباد رہو لو جی پروگرام لائیو چل رہے ہیں اعجاز جھنوی ذمہ دار ہے بھال نہیں میں چیلنج کر رہے ہیں اور توجہ چاہنا مولا جلدی آؤ کیوں اپنے کو وہ بندے حق سچ پہ کہتے ہیں اپنے کو وہ بندے حق سچ پہ کہتے ہیں قرآن سے عظمت کی چوری جو کرتے ہیں قرآن سے عظمت کی چوری جو کرتے ہیں نور خدا مصطفیٰ اس کی خاطر قرآن ہے مرتضیٰ اس کی خاطر واجب ہے فرش اب تو آ جائیے ہائے ہاتھ بولن کرو ہائے داری سارے بولو
حال اجل حال اجل دریا میں یوں تو ہوتے ہیں قطرے ہی قطرے سب، دریا میں یوں تو ہوتے ہیں قطرے ہی قطرے سب، دریا میں یوں تو ہوتے ہیں بولو قطرے ہی قطرے سب، قطرہ وہی ہے جس میں دریا دکھائی دے، اپنے دل کی کسی حسرت کا پتہ دیتے ہیں میرے بارے میں جو افواہ اڑا دیتے ہیں، آؤ یار بیٹھے آگے سیٹ کر دسو پنجابی زبان کا قصیدہ پڑھیے، رضا مولا زیارت کرنا چاہتے ہو بندہ بولے توجہ چاہنا رضا مولا رضا مولا اسا تووے بلا مولا اسا تووے بلا مولا مل دے نہ سنیا ہوتے پاک مصطفیٰ رضا مولا مجمع ہوئے ایسے دانشور لوگ ہوئے تو خاموش ہو جاویں اندھیر گردی ہے جڑی ہو نہیں سکتی، یہ تم جو مجھ سے ولایت کا مول پوچھتے ہو، یہ تم جو مجھ سے ولایت کا مول پوچھتے ہو تمہیں یہ کس نے کہا پیڑ چھاؤں بیچتے ہیں، ناراض نہیں ہونا پیچھے رہ گئے ہونا، آہو میں شیر پڑھتا میں آکے ملدے نے سنے ہو تھے پاک مصطفیٰ رضا مولا رضا نے رضا مولا میں توجہ چاہنا جیڑا بھی دیکھن لے جاوے روزہ اس ولیدہ ایس ممبر تے قسم چاواں حقی نہیں ہے ممبر قسم ہو دے امام بارگاہ امام دی بارگاہ ہن میں غازی مولا دے سامنے کھڑا ہو گیا میرے غازی مولا دی قسم اگے تو دی بارگاہ کھڑا آؤ میں مولا دی بارگاہ کھڑا ہو کے گل کر رہا کہ جڑا میں شیر پڑھ لگا ہے تے دو پہلے مصرے آج تک میرے ذہن تو محو نہیں ہوئے یہ میں لکھے ہے نا
لکھن تو بعد جڑے ویلے شیر ہوئے ہون تو بعد شیر آکھے آکھن تو بعد توجہ چاہنا جو پہلے مصرے ایسے لوگاں واسطے ایسے لوگاں واسطے ایسے مجمع واسطے کہ بھلا میں توجہ چاہنا میں اپنی طرف ہوں نہیں صرف بھائی جان ایک ایک آزادار دی طرف ہوں کلا کلا آزادار آخری ہے مولا حسرت ہے میری میں تیرا لنگر کھانا ویکھا تصور رات وچ ویکھنے کہ کی ویکھنا چاہندے توجہ چاہنا حسرت ہے میری میں تیرا لنگر کھانا جیڑی میں پہلے گل کیتی ہے کہ ماتمی ہے زنجیر زن نے ولائی ہے ولایت تو بغیر دین مکمل ہی نہیں ہویا توجہ بانی ہے مجلسی ہے خطیب واعظ شاعر ذاکر ہے سبحان اللہ سید او دے واسطے ضروری ہے او نمازی ہو آج کل ایک ہور بڑی مصیبت ہے نا یاسر جیڑا بندہ ذاکر ہو کے ممبر تے نماز دی گل کرے نا حضرت نے یہ مولوی بن گیا میں جس مقام تے اس ناچیز نو غازی مولا دے چراغ جلاون دا اجر ملے جس مقام تے غازی مولا میں لے گئے میں نو اچھا پیام نشر کرنا چاہیے میں نو ایسا پیغام چھوڑ جاواں ایک بندہ بھی گل مان لوے میں مولا دے سامنے سرخرو ہاں ولایت ہی نظام مصطفیٰ بے شک کیا کہنے ولایت ہی نظام مصطفیٰ کیا کہنے لو جی ہن لطف لینے ضروری ہے علی ولی اللہ پر والدہ نمازی ہونا اور ضروری ہے نمازی دا حسین دا عزادار ہونا جس جس بندے نو میرا پیغام اچھا لگے گا وہ بولے جس نو اچھا نہ لگے وہ نہ بولے آؤ میں توجہ نماز ہے کیا نماز ہے بکار ذکر کربلا نماز ہے سارے بولو جڑے نوجوان ہو یا بزرگ ہو یا چھوٹے بچے ہو حسین دا ذاکر سمجھ کے ضرور کوشش کرو میری غلطی عمل کرن دی پہلے میں نو آپ عمل کرنا چاہی دے آؤ قبلہ ایسی باوقار ذکر کربلا نماز ہے بندے بول دے کیویں نہیں آؤ سر چاؤ میں توجہ چاہنا شکل حسین اچ بظاہر چھوٹا جے اسلام توجہ چاہنا مسجد نبوی محمد مصطفیٰ نماز پڑھا رہے افضل ترین رکن سجدہ رسول دا سر سجدے تے کیا ہویا سجدے کی ادا بھی محب ناز دیکھ لے آج ہے نماز پر نماز دیکھ لے علی والے ہاتھ بلند کرے حیدری علیہ الصلوۃ والسلام انتہائی توجہ چاہنا سجدے کی ادا بھی محب ناز دیکھ لے
پر نماز دیکھ لی سجدہ رسول کو بچین مل گیا کیونکہ اب نماز کو حسین مل گیا آئے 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 دو میں ہاتھ بولا دو نے ہائے داری لکھ وار بھائی بھائی جان لکھ اللہ تون وسط رکھے میں توجہ چاہنا ہوں سجد کی اراد میں بناز دیکھ لے آج ہے نماز پر نماز دیکھ لے سجدہ رسول کو بھی چین مل گیا کیونکہ اب نماز کو حسین مل گیا حسین مل گیا پشت مصطفیٰ پہ بیٹھنے کی یہ ادا نماز ہے بولو سر چار چار چیلنج اعجاز ہلوی دا شاید پروگرام لائیو چل رہے کسے مقام تو کوئی بندہ ذہن تھے سوچ پیدا کر لوے او گا لوے فطرت نو دوبارہ کہ اعجاز جھنوی اچھا پیام نشر کر دے ڈر ویسی نہ میرا ویر میں ویکھنے کیڑا بندے جسے ایتھے علی وس دے تو خاموش رہ جائے او میرا ویر میں چیلنج کر رہے آؤ منبر رسول سے بیان ٹھیک کر کر نماز ٹھیک اور اذان ٹھیک کر سلامت رہو آپ آد رہو بسم اللہ میں بسم اللہ کرا اگلی گل اگلے دو مصرے یاسر صاحب میری ماتمیاں نال گل میں آپ ماتمیاں میرے بیٹے سارے ماتمیاں اسا زنجیر زن ماتمیاں اور زنجیر زنی کر دیا با وضو ہو کے ہلکے کھڑے ہو کے آپ زنجیر زنی کر دیا میرے اگلے دو مصرے اس بندے واسطے جیڑا دے میں ہلکے دماتمیاں میں زنجیر زن ماتمیاں میں توجہ چاہنا ہوں منبر رسول سے بیان ٹھیک کر کر نماز ٹھیک اور اذان ٹھیک کر یہ نماز ہی تو ماتمی کی شان ہے ماتمی زمین پہ ایک آسمان ہے اختر آخری مصرع دیکھنا بولو میں بسم اللہ کرا میرا آخری مصرع دیکھنا میں انتہائی توجہ چاہنا یہ نماز ہی تو ماتمی کی شان ہے حسین کی حسین سے وفا نماز ہے کیڑی شاعری سن کے بول دین بندے سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 زندہ باد زندہ باد ہے قسم حسین کی حسین سے وفا خبردار حسین دے ممبر تے کھڑا ہو کہ کوئی بندہ گل نہ کرے قوم نو اے نہ آکھے کہ نماز نہ پڑھو کیوں نہ پڑھو میں جا جھنوی مدہ خان حسین دے ممبر تے آکھا نماز نہ پڑھو کیوں نہ پڑھو آ میرا ویر میرے سامنے آ جو علی علی ہے اس علی امیر نے 2000 رات میں سجود ہے کیے حقیقت سنیا کرو حقیقت سنیا کرو حقیقت سنیا کرو
واسطے رکھے میں توجہ چاہنا جو علی علی ہے اسے علی امیر نے 2000 رات میں سجدہ ہے کیے یہ ہے پاک مصطفی رسول نے پڑھی پڑھنا ناز کیونکہ یہ بتول نے پڑھی میں نوکر بسم اللہ انتہائی توجہ چاہنا سیدہ اجازت دے وہ جتنے سید ہو اجاز جھنگوی چیلنج کر رہے اور میں پنج مصرے جڑے میں پڑھ لگا ایک شیر میرا چیلنج ہے میں توجہ چاہنا بندے گل مکمل نہیں کر دے ادھورا پیغام دے دے فضائل کتنا بول دیو بھلائی کربلا تو شام تک حسین قرآن پڑھے نو کے سنا تے بغیر دھر دے حسین دے سر قرآن پڑھے توجہ قرآن پڑھن دے نال نال حسین پیام نشر کر دے گئے تے آدھے گئے گر علی نہیں تو بندگی حرام ہے سلامت رہو آپ جیو آپ سب جیو اللہ تو نوستہ رکھے اگلی غلط توجہ حسین آنکھ دے گئے گر علی نہیں تو بندگی حرام ہے موت بھی حرام زندگی حرام ہے انتہائی توجہ چاہنا حسین اگلی گل ویکھنی ہے حسین جڑا اگلا پیام نشر کیتا او ویکھنے حسین آدے گئے گر علی نہیں تو بندگی حرام ہے موت بھی حرام زندگی حرام ہے میں ولایت علی پہ قتل ہو گیا ہے سنا کی نوک پر حسین نے کہا یہ درس کربلا نماز ہے میں بسم اللہ کرا میں کیا درس کربلا پڑھیا کرو نماز خاص کر جتنے سید ہو میں منت کر دا میں اجازت دے وہ اگلی گل سن کے کتنی عبادت کر سکتے ہو کتنا رو سکتے ہو پڑھیا کر نماز ضروری ہے شیعہ دے واسطے نمازی ہونا کیوں جب رسن میں قید ہو کہ اونٹ پر چڑھی عالیہ نے ہے نماز اس طرح پڑھی یا حسین یا حسین میں نوکرا یا حسین
میں بسم اللہ کر رہا ہوں. جب حسن میں قید ہو گئے اونٹ پر چڑھے سن میں قید ہو گئے اونٹ پر چڑھے آلیان ہے نماز اس طرح پڑھے اونٹ کہہ رہے تھے ظلم سہ سہ کے تیز دوڑنا نہیں کہ گر نہ جائے گے رسن میں قید ہو گئے اونٹ پر چڑھے آلیان ہے نماز اس طرح پڑھے ہائے جب رسن میں قید ہو گئے اونٹ پر چڑھے لو جی اگلی گل دیکھو اگلی گل دیکھو اونٹ کہہ رہے تھے ظلم سہ سہ کے تیز دوڑنا نہیں کہ گر نہ جائے ہائے گر نہ جائے پشت اونٹ پر بھی ایک در سے آلیہ نماز ہے بیٹھی پردیاں پاک نماز دری تے پہلی واری باجر دادے وہ میرا رب اکبر منظور کرے قیدین لفاظ لفاظ بیٹھی پڑھ دیا پاک نماز تری تے پہلی واری باجر دادے وہ میرا رب اکبر منظور کرے قیدین دے لفاظ لفاظ سجاد تے باکر شالا جی دے